اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے اور قائم دائم رکھے۔ آج میں آپ کے ساتھ عمل معذرت کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت پیارا ہے۔ تمام صورتوں کے بارے میں آپ کو بتایا جا رہا ہے، یاسین سورۃ، سورۃ مزمل، اور آگے آیت الکرسی کا بھی بتایا جائے گا، اور بہت سی ایسی صورتیں مبارکہ ہیں ان کے بارے میں آپ کو تفصیل جو آپ کے لیے بہتر ہے، بجائے گندگی سے یا صفی سے یا پھر حرام کام سے بچنے کے لیے جو اسلامک طریقے ہیں، یعنی کہ جو آسان ہیں، وہ طریقوں کا استعمال کریں انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو۔ اگر آپ کے مطلب کہ نصیب میں یا آپ کے اللہ پاک نے ہمت دی تو آپ کو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میں آپ کے ساتھ آج جو عمل بتانے جا رہی ہوں سورہ کوثر کا ہے، ٹھیک ہے، اس کو غور سے سنیں۔ دیکھیں، ہر عمل اپنی اپنی جگہ ہے، ٹھیک ہے نا، ہر عمل اپنی اپنی جگہ ہے، لیکن جو بہت زیادہ عظیم اور بڑا ہوتا ہے اس کے بارے میں ہم ہر ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں۔ اس حاضرات جو بھی ہوں گے، یہ بہت بڑی حاضری کا عمل میں آج آپ کو بتا رہی ہوں۔ اس سے دیکھیں، یہ چار بڑے موکلین کا عمل ہے، حمرائیل، لومائیل، تنکفیل، اموکیل۔ اس کے میں نے پہلے بھی دو تین عمل آپ کے ساتھ شیئر کیے ہوئے ہیں، یہ بہت بڑے اور بہت عظیم، جو آپ لوگ کہتے ہیں کہ بہت بڑے اور بہت عظیم موقع ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس عمل میں پرہیز جلالی جمالی لازم ہوگی، روٹی، پانی یا قہوے سے آپ کھائیں گے، باقی کوئی چیز نہیں آپ کھائیں گے۔ ہر وقت باوضو رہیں گے، خوشبوؤں کا استعمال کریں گے، یہ ان کی خوراک ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ آیت ال جو ہوتی ہے، جیسے آیت الکرسی کے ہو گئے یا روحانیت کے کسی بھی قسم کا آپ عمل کر رہے ہو، خوشبوئیں زیادہ سے زیادہ کنجوسی نہ برتا کریں، زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کہہ رہے ہیں، تاکہ یہ روحانیت کی خوراک ہے، ٹھیک ہے، اس سے وہ بہت جلدی حاضر ہوتی ہے۔ ہر وقت باوضو رہنا دوران عمل زکوٰۃ میں ضروری ہے۔ جب وہ مقلات کی حاضری ہو تو ان سے جو ہے آپ قول قرار کر کے وقت جو بھی ان کو بلانے کا کلمہ ہے وہ پوچھ لیں، جن کے پڑھنے سے وہ فوراً حاضر ہو جائیں، ٹھیک ہے۔ وقت بھی پوچھ لیں کہ وہ کب بلائیں تو کب وہ حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو آگے میں اس کا طریقہ بھی سمجھاتی ہوں، یا تفصیل تھوڑی سی بات آپ کو سمجھانی ضروری تھی۔ آپ ان سے ویسے تمام ہر قسم کے سوال جو آپ بھی آپ پوچھ سکتے ہوں، سورت ان سورت کے موکلوں کا نظارہ بھی آپ کر سکتے ہوں۔ ان میں سے جس موکل کو حکم دیں گے وہ فوراً آپ کے تمام کام بھی کرے گا، اور تمام پوچھے ہوئے سوالوں کا صحیح صحیح جواب بھی دیتے ہیں۔ ماشاء اللہ، یہ بہت بڑا عمل ہے، اس کی قدر جانیے گا۔ ان چاروں موکلوں کی اپنی پی ڈیوٹیز ہیں، ٹھیک ہے۔ ان میں جو موکل ہم حاضر کر کے مخصوص کر دیں گے، جس کام کے لیے آپ مخصوص کرو گے، وہ حاضرات کے لیے کام کریں گے تو حاضرات کے لیے کام کریں گے، ورنہ دیکھیں، جب آپ نے ان کو کہہ دیا کہ آپ جو موکل، جیسے ہمراہ کیل ہے، ٹھیک ہے، آپ نے ان کو کہا کہ آپ نے حاضرات کے لیے حاضر ہونا، تو وہ حاضرات پہ ہی حاضر ہوں گے اور کسی کام کے لیے حاضر نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے نا۔ موکل لات سے جو عامل ہے، اپنی مرضی کے تمام دنیاوی امور کے بارے میں، جائز کاموں کے بارے میں مدد لے سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اکثر دفعہ لوگ مجھے کہتے ہیں کہ یہ سب جائز ہیں۔ دیکھیں، میں ایک بات سوچتی ہوں، اللہ پاک نے یہ مخلوق بنائی، اللہ پاک نے اپنی رحمتیں نچھاور کی، اللہ پاک کی رحمتیں ہمارے لیے جائز ہیں نا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اللہ پاک کی جو مخلوق ہے، آپ کسی اپنے دوست سے، امی سے، ابو سے، بہن سے، بھائی سے، کسی سے بھی کام کہتے ہیں، کوئی پیسے لینے ہوں تو تب بھی آپ لیتے ہوں، تو سوچیں تو یہ ان سے بھی ہم مدد لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جائز کام میں۔ تو ہر ایک کا وقت بھی آپ نوٹ کر لیں گے، جو بھی وہ وقت اور کلمات لکھوائیں گے حاضری کے، ٹھیک ہے، اور جو بھی آپ پوچھیں گے انشاءاللہ ضرور بتائیں گے۔ پھر ان کی جو شرائط ہوگی وہ بھی اپنی بتائیں گے، ٹھیک ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھیے گا۔ اس عمل کو جب بھی شروع کریں تو بیچ میں ناغہ نہ کریں، ورنہ دوبارہ نئے سرے سے عمل کرنا پڑے گا۔ عزائمت سکرین پہ چلا دی گئی ہے، تو وہاں سے آپ نوٹ کر لیں، معذرت کے ساتھ میرے گلے میں درد ہے۔ ان آتے ہی نہ کل کو سے، ٹھیک ہے، فصل لی ربی کا، اس سے پہلے ایک آپ نے موکل کا نام لینا ہے، حمرائیل، ٹھیک ہے، بی ربی کا، بی حق کے لومائیل، ون حق بی رب بی حق کے تنکفیل، ٹھیک ہے، ان نشانیہ کا ہو رہا، بی حق کے ام وکیل،
ٹھیک ہے, یہ چار موکلوں کی دعوت ہے, ٹھیک ہے, یہ سورہ مبارک کے نام کے موکل ہیں, ٹھیک ہے, وہ حاضر ہوتے ہیں. اس عزائمت کو آپ نے 3125 مرتبہ روزانہ 40 دن تک پڑھنا ہے. چار موکلوں کا عمل ہے, کوئی چھوٹا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, بڑی زکوٰۃ ادا ہوگی اس کی. اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے, آخری دن آدھا کلو برفی پر نیاز آپ دلا کر خود بھی کھائیں, بچوں میں تقسیم کریں. روزانہ عمل کے وقت اگربتیوں کا بہت زیادہ استعمال کیا کریں تاکہ خوشبو ان کی خوراک ہے. زکوٰۃ کی ادائیگی کے بعد روزانہ اس عزائمت مبارک کو, یعنی کہ جو آپ کو تسخیر کے عمل کو بتایا گیا ہے, اس کو 13 بار آپ نے پڑھنا ہے. 19 صفحہ پابندی سے پڑھیں تاکہ عمل آپ کے پاس ہمیشہ قابو میں رہے. ایک بات یاد رکھیں کہ 40 سے 41 روز یا 40 روز کی جب عشاء ہوگی, جب آپ پڑھائی مکمل کرو گے, تو فوراً چار موکلین حاضر ہوں گے, ٹھیک ہے. اس میں حصار لازم کر لیجیے گا, جب پرہیز آ گیا تو پھر حصار لازم آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس چیز کا خیال رکھیے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے. لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹس کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ دنیا کا سب سے بڑا وظائف اور عملیات کا چینل بنے. اجازت دیں, اللہ حافظ.